حسین والا حسین آ رہا ہوں میں بھی کربلا حسین ہے نصرت امام ہے یہ نصرت حسین ہے عزم زائرین کا یہ طاقت حسین ہے دل سے آ رہی ہے یہ صدا ایک ہی لگن ہے کربلا ہر قدم پہ بڑھ رہا ہے دل کا حوصلہ ہے کوئی خار پھول کو ظاہروں کا علم کیا ہو دائشی جہول کو کاٹ دیں گے زائرین کفر کے ببول کو صبر کا لیے ہے اسلحہ ہاتھ میں ہے پرچم وفا دیکھتے ہیں روکتا ہے کون راستہ حسین ہے فاطمہ کی یہ دعا ہے ظاہر حسین ہے اس کا مرتبہ بڑا ہے ظاہر حسین ہے خدمتوں میں میرے بدم بدم زائروں کے کام آئے ہم مادر حسین سے ملے گا حوصلہ فاطمہ فخر سے زمین اس کو دے رہی ہے راستہ خیر و ماں ہے سفر میں چل رہا ہے قافلہ